السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش اور خرم ہوں گے۔ ہم بھی الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، اور یہاں پہ ہم آئے ہیں دبئی، اور اس وقت تقریباً شام کا وقت ہے اور ہم دبئی آئے ہیں۔ اور آج ہم کہاں کا وزٹ کریں گے تو یہ دیکھنے کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ ہی رہنا پڑے گا۔ تو چلیے جی، چلتے ہیں اپنی جگہ کی طرف جہاں پر ہم نے آج جانا ہے۔ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے، آپ کو دیکھ کر بہت مزہ آئے گا، بہت پسند آئے گی یہ جگہ۔ اور یہ شام کا وقت اور تقریباً رات ہی ہونے والی ہے، اور اس وقت دبئی بہت ہی خوبصورت نظر آتا ہے، بہت ہی خوبصورت لائٹنگ ہوتی ہے، دیکھ کر مزہ ہی آ جاتا ہے۔ تو چلیے جی، بہرحال ہم اپنی جگہ کی طرف چلتے ہیں، آ جائیں جی۔